साउथ एशिया की सबसे कदीम शहर से आज पूरी कौम को मैं मुबारकबाद देना चाहता हूं कि पेशावर हाई कोर्ट ने अपनी इंसाफ और कानून के मुताबिक फैसले करने की रवायत को आज कायम करते हुए अनाउंस कर दिया है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो सिंबल बैट का पीटीआई से लिया था, जबरदस्ती और गैर कानूनी ऑर्डर के जरिए छीना था, उस ऑर्डर को कलअदम करार दे दिया है और साथ ये कहा है कि फिल फॉर जो बैट सिंबल है पीटीआई को वापस दिया जाए और समय के रिजल्ट को वेबसाइट पे नोटिफाई और अपनी वेबसाइट पे उसको नोटिफाई कर दिया जाए। आप ये देखें कि इसके बाद पीटीआई को ये इलेक्शन जीतने से कोई नहीं रोक सकेगा। जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का ऑर्डर था उसकी बैकग्राउंड थोड़ी बताता चलूं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फैसला ये किया था कि एक जो इलेक्शन 20 दिनों में उन्होंने हुक्म दिया था, वो जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन था पीटीआई का, वो जिस शख्स ने जो पीटीआई का कमिश्नर था, जो मेरे साथ ही बैठे हैं, जिन्होंने इलेक्शन करवाया, उनकी अपॉइंटमेंट दुरुस्त नहीं थी। इसलिए पीटीआई का इंट्रा पार्टी इलेक्शन हम कलअदम करार देते हैं और चूंकि हमने इंट्रा पार्टी इलेक्शन को कलअदम करार दे दिया है, इसलिए हम पीटीआई को सिंबल नहीं देंगे। हमने ये चैलेंज किया था। आपको याद होगा कि एक सिंगल जज हाई कोर्ट के उन्होंने सुनने के बाद स्टे ऑर्डर दे दिया था और कहा था कि सिंबल वापस करें, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वो हुक्म नहीं माना था और उसके बजाय एक एप्लीकेशन दे के एक दूसरे सिंगल जज साहब से वो स्टे ऑर्डर फिर विकेट कर दिया था। आज और कल पूरी बहस सुनी डिवीजन बेंच ने पेशावर हाई कोर्ट के, और वहां हमने मौक़िफ़ इख्तियार किया और पेश किया उनके सामने कि इलेक्शन एक्ट 2017, ना तो इलेक्शन एक्ट 2017, ना जो पाकिस्तान का आइन है, ना कोई कानून है, ना कि कोई सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट की जजमेंट है, इन सब के तहत, आइन के तहत भी, इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत भी, जजमेंट्स के मुताबिक भी, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कोई इख्तियार नहीं कि वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के इलेक्शंस को देखे और उनको कलअदम करार दे दे और उसके बाद उनको सिंबल ना दे, क्योंकि सिंबल देना एक पॉलिटिकल पार्टी का आर्टिकल 17 जो हमारा आइन है उसमें बुनियादी हक है। आर्टिकल 17 कहता है और उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट भी है जो ये कहती है कि आर्टिकल 17 में जो सिंबल है वो किसी पॉलिटिकल पार्टी से नहीं लिया जा सकता, क्योंकि अगर आप सिंबल एक पॉलिटिकल पार्टी से लेंगे तो आप को एक तरह से डिसफंक्शनल कर देंगे, वो अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटी ही नहीं कर सकेगा, वो अपने कैंडिडेट्स ही इलेक्शन में नहीं डाल सकेगा, इसलिए वो जो पार्टी है वो बेकार हो जाएगी। सो हमने ये जब मौक़िफ़ इख्तियार किया, आज शुक्र है अल्लाह ताला का कि आज इंसाफ और कानून के मुताबिक जो पेशावर हाई कोर्ट की डिवीजन बेंच है, उन्होंने ये बात मानते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये कहा है कि आपके पीटीआई के जो आपने कलअदम करार दिए, इसलिए आप उनका जो इलेक्शन सिंबल है बैट, वो फौरन वेबसाइट पे डालें। हम जी देखिए, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो एक तरह से हमारा मुखालिफ बन गया है और वो बेशक उनका हक है, वो जाएं, हम वहां भी तैयार हैं बहस करने के लिए। फिलहाल आज के दिन इस वक्त जो मेरा ख्याल है 2:30 बज गए हैं, आज के दिन सिंबल पीटीआई का है
اور پشاور ہائی کورٹ نے، جس طرح میں نے پہلے بھی کہا، اپنی جو انصاف اور قانون کے مطابق روایت ہے فیصلے کرنے کی، اس کو قائم رکھا ہے، اور ہم ان کا بھی شکر گزار ہیں، اور ہم آپ جو پوری قوم جو ہمارے لیے دعائیں کر رہی تھی اور اس کیس کو دیکھ رہی تھی اور اس کا انتظار کر رہی تھی، اس کا بھی شکر گزار ہیں۔ الیکشن کے رزلٹ کو ویب سائٹ پہ ڈالو، جی، سرٹیفکیٹ، اور جو جس طرح قاضی انور صاحب فرما رہے ہیں، ہائی کورٹ نے یہ بھی کہا ہے کہ ویب سائٹ پہ آپ ڈالیں اس کو فوراً، تو وہ سپریم کورٹ بے شک جاتے رہیں، لیکن اس ججمنٹ کی انہوں نے کہا ہے کہ فی الفور اس پہ عمل درآمد ہونا چاہیے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی 15 منٹ بعد وہ آتا ہے ویب سائٹ پہ کہ نہیں، کیونکہ ورنہ یہ بہت سیریس کنٹیمپٹ ہوگی۔ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جو وکلا تھے، انہوں نے بحث اپنی کر لی ہوئی ہے، ان کو پورا موقع دیا گیا، اور اس کے بعد یہ فیصلہ آیا ہے۔ اور عجیب و غریب بات یہ ہے کہ اور عدالت نے بھی اس کو نوٹ کیا کہ جو ممبر تھے، اپنے آپ کو کہہ رہے کہ ہم پی ٹی آئی کے ممبر ہیں، وہ بھی چاہ رہے تھے کہ سمبل نہ ملے۔ تو یہ ایک عجیب و غریب بات ہے کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے ممبر وہاں بحث کر رہے ہیں کہ پارٹی کو سمبل نہ دیا جائے، تو اس سے نظر آتا ہے کہ یہ سارا ایک کنسپریسی تھی، ایک کنسپریسی کے تحت ہی یہ ایکشن لیا گیا تھا۔ جی، لاہور ہائی کورٹ وہاں 5 رکنی بینچ بنی تھی، اس کا کیا صورتحال ہے؟ اس درخواست کی جو آپ نے الیکشن کمیشن کے 2023 نومبر کے فیصلے کے خلاف لاہور میں دائر کی؟ جی دیکھیں، وہ تو ابھی پینڈنگ ہے، وہ تو اس کا لاہور ہائی کورٹ فیصلہ کرے گا، لیکن میرا خیال ہے آج کے فیصلے کے بعد اب کوئی اور اب آج کے جب الیکشن ایک بار مانا گیا اور اس کے اوپر ہمیں مل جاتا ہے بلا، تو اس کے بعد باقی ساری چیزیں ایک طرح سے انفرکچس ہو جاتی ہیں۔ جس طرح میں نے کل بھی بتایا تھا اور ہائی کورٹ میں نے اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ سپریم کورٹ میں ہم گئے تھے ایک انٹرم آرڈر کے خلاف، لیکن چونکہ یہاں بحث سنی جا رہی تھی اور اس کا فیصلہ ہونا تھا، تو میں نے کل ہی کمٹمنٹ کر دی تھی کہ میں وڈرا کر لوں گا سپریم کورٹ کا، جو میں نے وڈرا آج کروا لیا۔ تو اس لیے دیکھیں، یہ میں ماننے کو تیار اب نہیں ہوں، اب بہت ہو گیا، کیونکہ الیکشن یہ جو پہلا آپ کو یاد ہے جب آرڈر آیا تھا کہ سمبل واپس ہمیں ملا تھا ایک انٹرم آرڈر سے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے نہیں مانا تھا، تو ہم نے برداشت کیا۔ اس کے بعد انہوں نے جو سیکنڈ آرڈر آیا اسے واپس لے لیا، ہم نے قانونی کارروائی کی، ہم نے اس کی اپیل کی، لیکن اب 2 دن کی بحث کے بعد آج ہائی کورٹ میں جب اناؤنس ہو گیا ہے، سارے ان کے وکلا تھے اور ان کی ٹیم بھی تھی، پوری لیگل ٹیم الیکشن کمیشن کی، ابھی اگر انہوں نے اگلے 15 منٹ میں اگر انہوں نے الیکشن سمبل نہ ڈالا تو وہ ایک کنٹیمپٹ ہوگی، اور اب پھر میرا خیال ہے قوم بھی برداشت نہیں کرے گی، اور ہائی کورٹ بھی برداشت نہیں کرے گا، اور عدالتیں بھی برداشت نہیں کریں گی کہ اتنی اگر خلاف ورزی ہوگی آرڈر کی۔ تو انشاءاللہ امید یہی ہے کہ اگلے 15 منٹ میں آپ وہ ویب سائٹ پہ دیکھیں گے۔ آپ اٹھیں۔ یہ بتائیں کہ ابھی عدالت کی جانب سے فیصلہ تو آ گیا ہے، لیکن آپ جمع کرائیں گے اور بیٹ کے لیے کب؟ جی دیکھیں، اب جمع کرانے کی ضرورت نہیں ہے، ان کے وکیل صاحب ادھر ہی تھے، ان کے اوپن کورٹ میں اناؤنس ہوا ہے، آپ کے سامنے بھی ہم نے آرڈر بتا دیا ہے، ویب سائٹ پہ بھی اویلیبل ہو جائے گا آرڈر، تو اس کے بعد کوئی فارمل دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اتنا کچھ پتا ہے، تو یہ نہیں پتا کہ ایک آرڈر آ گیا ہے، اس لیے وہ انشاءاللہ مجھے ان کو ایک طرح سے نصیحت بھی کروں گا اور ایڈوائز بھی کروں گا اور ریکویسٹ بھی کروں گا کہ یہ فی الفور اس جو فیصلہ ہے اس پہ عمل درآمد کریں۔